वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 30 मई 2026 बरोज़ हफ्ता कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज बुर्ज हमल। आज दिन का आगाज़ खुशगवार वाक़ये से होगा। अगर आपके ताल्लुकात में कोई तलख़ी थी तो आज शिकायत दूर हो सकती हैं। रुके हुए या उधार दिए गए पैसे वापस करने से राहत मिलेगी। शाम को आप ख़ानदान के अफराद के साथ किसी अहम मौजू पर बात कर सकते हैं। आज आप पुरसुकून और पुरएतमाद महसूस करेंगे। अचानक अखराजात पैदा हो सकते हैं जिसको कम करना नामुमकिन होगा। इस दौरान सब्र का मशवरा दिया जाता है। दूसरों के सामने अपनी कामयाबियों के बारे में बहुत ज़्यादा फ़ख्र ना करें वरना आपको कोई धोखा दे सकता है। नौजवान मनफी रुझान रखने वाले दोस्तों से दूरी बरकरार रखें। अखराजात और ताल्लुकात दोनों में तवाज़ुन ज़रूरी होगा। मीडिया और इंटरनेट से मुतल्लिक़ काम में आपको ख़ास कामयाबी मिलेगी। आज आपके माली हालात भी बेहतर होंगे। फौरी कामयाबी के हसूल के लिए गैर कानूनी सरगर्मियों में मुलविस ना हो। इम्पोर्ट एक्सपोर्ट के कारोबार से वाबस्ता अफराद को अचानक फ़ायदा मंद और अहम मालूमात मिल सकती हैं। आप अपने काम में मोहतात और शफाफ रहें। घर में पुरसुकून और खुशगवार माहौल रहेगा। रिश्तेदार कसरत से मिलेंगे। ख़ानदानी ताल्लुकात में इजाफ़ा होगा। गले का इन्फेक्शन हल्का बुखार के सबब बन सकता है। देसी मसनूआत का इस्तेमाल करें। आज का खुशकिस्मत रंग आसमानी नीला जबकि लकी नंबर 6 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज वक्त आ गया है कि आप अपनी मोहब्बत की ज़िंदगी में इस्तेहकाम और सलामती पर तवज्जो दें। इससे आपके ताल्लुकात को मजबूत बनाने में मदद मिलेगी। एक दूसरे का साथ दें और मिलकर अपना मुस्तकबिल बनाएं। अपने ताल्लुकात के लिए एक मजबूत बुनियाद बनाएं ताकि आप दोनों मजबूती के साथ आगे आने वाले चैलेंजेस का मुकाबला कर सकें। टॉरस बुर्ज सौर। आज आप महसूस करेंगे कि किस्मत आपके साथ है। ख़ानदान के अंदर कुछ देर पर गलत फहमियाँ आपकी सालसी से दूर हो सकती हैं। बुज़ुर्गों के मशवरे पर अमल करना फ़ायदेमंद रहेगा। आज आप किसी मखसूस पॉलिसी से सरमायाकारी करने का भी गौर कर सकते हैं। ख़ानदान में आपकी अहमियत बढ़ेगी। वक्तन फ़वक्तन अपने बच्चों की रहनुमाई करने से इनके हौसले बुलंद होंगे। जल्दबाजी में फ़ैसले करने से गुरेज़ करें और अपने आप को काम से ज़्यादा बोझ से बचाएँ। बेहतर होगा कि पहले अहम कामों को तरजीह दें। करीबी रिश्तेदारों से अच्छे ताल्लुकात रखें। सब्र और तवाज़ुन ज़रूरी है। कारोबारी मंसूबों को अमली जामा पहनाने के लिए ये बेहतरीन वक्त है। मुलाजमीन और साथियों की मदद से काम आसानी से आगे बढ़ेगा। इस दौरान अपने कारोबार को ज़्यादा से ज़्यादा फ़रोग़ देने की भी ज़रूरत है। आज आपको सरकारी मुलाजमत में ख़ुसूसी इख्तियार मिल सकता है। अपनी ज़िम्मेदारियों को निभाने में संजीदा रहें। आज आपकी शरीक हयात का ताउन ख़ानदानी माहौल को पुरअमन और नज़्म ज़ब्त बनाएगा। आप अपनी ज़िम्मेदारियों को भी अहसन तरीके से निभाएंगे। आज आप किसी अच्छी तकरीब का मंसूबा भी बना सकते हैं। अपने ज़ियाबतीस और ब्लड प्रेशर की जांच करवाएं। तनाव और काम का ज़्यादा बोझ मसाइल को बढ़ा सकता है। आज का खुशकिस्मत रंग सुरख जबकि लकी नंबर 9 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपकी तवज्जो आपके ताल्लुकात में इस्तेहकाम और सलामती पैदा करने पर मरकूज़ रहेगी। आज आपके ख़ानदान और मोहब्बत के रिश्तों को एक मजबूत बुनियाद की ज़रूरत है। इसलिए कुछ ठोस इक़दामात करें जो आपके ताल्लुकात को मजबूत कर सकें। इस तरह आप न सिर्फ अपने ताल्लुकात को मजबूत करेंगे बल्कि एक दूसरे के साथ अपनी वाबस्तगी में भी इजाफ़ा करेंगे। जेमिनी बुर्ज जोज़ा। बिलाशुबा आज कोई भी ज़ेरे इल्तवा काम पूरा हो जाएगा। आप मुख्तलिफ़ सरगर्मियों में दिलचस्पी लेंगे जिससे आपको सुकून मिलेगा। घर की देखभाल या तज़ीन व आराइश के हवाले से बातचीत हो सकती है। गैर शादीशुदा अफराद के लिए दिन अच्छी खबर लेके आएगा। घर का माहौल जोश व खरोश से भरपूर रहेगा। किसी भी मनफी सूरत हाल में अपने हौसले और एतमाद को बरकरार रखें। कुछ अफसोसनाक खबरें कुछ परेशानी का बाइस बन सकती हैं। माली मामलात की वजह से किसी दोस्त के साथ आपका रिश्ता ख़राब हो सकता है। छोटी छोटी बातों को नज़रअंदाज करें। आज कारोबार अच्छी हालत में रहेगा।
नए मुआहदे का इम्कान है। इंपोर्ट एक्सपोर्ट के कारोबार में मुनाफा बख्श हालात मौजूद हैं। अगर आप सरमायाकारी करने के बारे में सोच रहे हैं तो फौरी तौर पर काम करने से पहले एहतियात से सोचें। सरकारी मुलाजमत में किसी किस्म की कोताही से ग्रेज करें। काम में नज़्म ज़ब्त ज़रूरी होगा। मियाँ बीवी के दरमियान झगड़ा घरेलू इंतज़ामात को मुतासिर कर सकता है। रोमानवी रिश्तों में भी हालात ठीक नहीं होंगे। ब्लड प्रेशर और ज़ियाबतीस के लिए बाकायदगी से चेकअप करवाएं। अपनी सेहत को नज़रअंदाज करना मुनासिब नहीं है, बर वक्त इलाज करवाएं। आज का खुशकिस्मत रंग नारंगी जबकि लकी नंबर 8 है। अब हम बात करते हैं कि जेमिनीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आप अपनी बातचीत में वजाहत और तख्लीकी सलाहियतों का तजर्बा करेंगे। आप दोनों के दरमियान सोचे समझे लम्हात का लुत्फ़ उठाएं। छोटी छोटी बातचीत और मुश्तरका ख़यालात आपको और भी करीब ले आएंगे। यह फ़ाहम व तफ़हीम और कबूलियत का दिन है जो आपके ताल्लुकात को मजबूत करेगा। खुले रहें और मोहब्बत की नई गहराइयों को दरियाफ्त करें। कैंसर, बुर्ज सरतान। आज नए मंसूबों को शुरू करने के लिए वक्त साजगार है। मामूली मसाइल और झगड़ों को नज़रअंदाज करके आगे बढ़ने से आपको कामयाबी मिलेगी। कुछ ऐसा मस्बत हो सकता है जिसका आपने कभी तसव्वुर भी ना किया हो। तुलबा अपनी मेहनत के साजगार नताइज देखेंगे। आज आप पुरजोश और पुरएतमाद महसूस करेंगे। अगर कोई मतनाज़ा सूरत हाल पैदा हो जाए तो पुरसुकून रहना ही बेहतर है, वरना आपकी तवज्जो आपके काम से हट सकती है। कोई भी माली लेन देन करने से पहले मुकम्मल मालूमात हासिल करना ज़रूरी है। दूसरों के मामलात में मुदाखलत से गुरेज करें। हुकूमती मामलात अभी तक तातुल का शिकार रह सकते हैं। सब्र को बरकरार रखें। आज आपके कारोबारी अज़ाइम में से कोई पूरा हो सकता है। आपकी आमदनी में भी बेहतरी आएगी। किसी भी जायदाद से मुतल्लिक सौदे करते वक्त दस्तावेज़ात को एहतियात से चेक करें। आज आप कारोबारी बरादरी के साथ अच्छे ताल्लुकात बरकरार रखेंगे। काम पर मुतलबा काम का बोझ हासिल करने के लिए सब्र की ज़रूरत है। ख़ानदान के अफराद में कुछ इख्तलाफ पैदा हो सकता है। होशियार रहें कि घरेलू मामलात को फैलने न दें। इनको बर वक्त हल करने की कोशिश करें। मतवाज़िन ग़िज़ा और मामूलात को बरकरार रखने से सेहत के इस मसले से निजात मिलेगी जो आपको कुछ अरसे से परेशान कर रहा है। आप हल्का और बेहतर महसूस करेंगे। आज का खुशकिस्मत रंग क्रीम जबकि लकी नंबर 1 है। अब हम बात करते हैं कि कैंसेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आप और आपके साथी के दरमियान वाज़े और अमली बातचीत के लिए एक बेहतरीन दिन है। अपने जज्बात को वाज़े तौर पर बयान करना और अपने साथी की बात सुनना ज़रूरी है। एक दूसरे के साथ मीठे और फ़िक्र अंगेज़ लम्हात का लुत्फ़ उठाएं। आज आप छोटे रुमानवी इशारों के ज़रिए अपनी मोहब्बत को मज़ीद मजबूत कर सकते हैं। लियो, बुर्ज असद। आज आपके ज़्यादातर काम बग़ैर किसी रुकावट के मुकम्मल होंगे। ख़ानदान के सीनियर अफराद के ताउन और रहनुमाई से घर का माहौल पुरसुकून रहेगा। आज आपको किसी मुबारक तकरीब में शिरकत का दावतनामा मौसूल हो सकता है। ख़ानदान के अफराद की रहनुमाई भी आपको मुश्किल सूरत हाल पर काबू पाने में मदद देगी। कुछ लोग आपके बारे में अफवाहें फैला सकते हैं। ऐसे लोगों को नज़रअंदाज करें और इनसे फ़ासला बरकरार रखें। अपने जज्बात और गुस्से पर काबू रखना ज़रूरी है। जल्दबाजी और ज़रूरत से ज़्यादा जोश अक्सर किसी काम को ख़राब कर सकता है। सब्र और तहम्मुल से काम लें। कारोबारी हालात इस वक्त यूं के तूं रहेंगे। कोई अहम फ़ैसला करना मुनासिब नहीं है। ये वक्त ज़ेरे इल्तवा अदायगियों को जमा करने और राब्तों को मजबूत करने का है। मुलाजमत पेशा अफराद नए मौक़े की तवक्का कर सकते हैं। अपने काम के मियार को बरकरार रखें। आज आप घर के खुशगवार माहौल को बरकरार रखने की खुसूसी कोशिशें करेंगे। मौजूदा माहौल के मनफी असरात से ख़ुद को बचाएं। आपको अपनी खुराक का ख़ास ख्याल रखना होगा। आज का खुशकिस्मत रंग सफ़ेद जबकि लकी नंबर 2 है। अब हम बात करते हैं कि लियोज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आप और आपके साथी के दरमियान तख्लीकी गुफ्तगू होगी। आप दोनों को किसी नई और दिलचस्प चीज़ में दिलचस्पी होगी, जैसे कि कोई नया शौक़ बांटना या एक साथ मिलकर कोई प्रोजेक्ट शुरू करना। ये आपके ताल्लुकात को गहरा करेगा। इस वक्त के दौरान आप एतमाद के साथ अपने जज्बात का इजहार कर सकेंगे। अपने दिल की बात करने में हिचकिचाहट ना करें। विर्गो, बुर्ज सुमला।
رشتہ دار گھر کا دورہ کریں گے اور اہم فیصلے کرنے میں مددگار ثابت ہوں گے۔ بچے سکون اور راحت محسوس کریں گے کیونکہ ان کی تعلیم یا کیریئر سے متعلق مسائل حل ہو جائیں گے۔ اس دوران سفر کرنا فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے۔ خاندان فعال اور بات چیت کرے گا۔ اگر آبائی جائیداد سے متعلق کوئی معاملہ چل رہا ہے تو مسئلہ برقرار رہ سکتا ہے۔ منفی رجحانات والے لوگوں سے دوری رکھیں کیونکہ اسے آپ کے رویے پر اثر پڑ سکتا ہے۔ کبھی کبھار آپ کو غیر متوقع طور پر فریب یا خوف کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اپنے حوصلے کو برقرار رکھیں۔ آج آپ کے کاروبار میں اہم ذمہ داریاں جاری رہیں گی۔ آپ کو اپنے عملے اور ملازمین کی طرف سے مکمل تعاون حاصل ہوگا۔ طویل عرصے سے زیر التوا کام تکمیل کے لیے کھلیں گے۔ ملازمت کرنے والے افراد کسی معاملے پر اعلیٰ افسران کے ساتھ تناؤ کا شکار ہو سکتے ہیں۔ بہتر ہوگا کہ پرسکون رہیں اور ان سے تحمل سے بات چیت کریں۔ آج آپ کی شادی شدہ زندگی میں کچھ پیچیدگیاں پیدا ہوں گی۔ پرامن طریقے سے مسائل حل کرنے کی کوشش کریں۔ گیس اور پیٹ سے متعلق مسائل رہیں گے۔ بھاری اور تیل والے کھانے کھانے سے پرہیز کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ نارنجی جبکہ لکی نمبر 3 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ورگوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کو اپنے ساتھی سے اپنی محبت کا اظہار کرنے کے لیے ٹھوس اور عملی اقدامات کرنا چاہیے۔ آج آپ کی توجہ مرکوز کرنے کی مہارت آپ کے تعلقات کو مضبوط بنانے میں مدد کرے گی۔ چھوٹی چھوٹی چیزوں پر توجہ دیں جیسے کہ اپنے ساتھی کی پسند اور ناپسند کو جاننا اور ان کی چھوٹی چھوٹی خوشیوں کا خیال رکھنا۔ لبرا، برج میزان۔ آج کچھ وقت گزارنا اور کسی تنظیم کی مدد کرنا آپ کو ذہنی سکون دے گا۔ آپ کو روزمرہ کے تناؤ سے بھی نجات ملے گی۔ خاندانی معاملات میں آپ کو اپنے والد یا والد جیسی شخصیت سے مناسب رہنمائی مل سکتی ہے۔ زمین سے متعلق کسی بھی زیر التوا مسائل کو حل کرنے کا آج صحیح وقت ہے۔ آج آپ متوازن محسوس کریں گے۔ انتہائی احتیاط کے ساتھ کام کریں کیونکہ ذرا سی بھی لاپرواہی کے تباہ کن نتائج ہو سکتے ہیں۔ سرمایہ کاری سے متعلق کام ملتوی کرنا دانش مندی ہوگی۔ کوئی بری خبر موصول ہونا اداسی کا سبب بن سکتا ہے۔ بچوں سے متعلق اہم فیصلے کرتے وقت خاندان کے بزرگ افراد سے رہنمائی ضرور لیں۔ آج آپ کو اپنے کاروبار میں کوئی اچھی خبر مل سکتی ہے۔ میڈیا اور اشتہارات سے متعلق کام پر زیادہ توجہ دیں۔ تاہم آپ کی محنت کے باوجود آپ متوقع فوائد حاصل نہیں کر پائیں گے۔ کسی پر اندھا اعتماد نہ کریں۔ دفتری ماحول میں مثبت تبدیلیاں آئیں گی۔ میاں بیوی کے تعلقات خوشگوار رہیں گے۔ آج آپ کے پیار کے رشتے میں خاندان کی منظوری حاصل کرنے سے ذہنی سکون حاصل ہوگا۔ غیر متوازن غذا پیٹ کی خرابی کا باعث بن سکتی ہے۔ اپنے بلڈ پریشر کو باقاعدگی سے چیک اپ کروائیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ جامنی جبکہ لکی نمبر 5 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لبراز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اگر آپ سنگل ہیں تو اس دوران ایک دلچسپ شخص آپ کی زندگی میں داخل ہو سکتا ہے۔ محتاط رہیں کہ فوری طور پر رشتے میں نہ جائیں بلکہ آہستہ آہستہ آگے بڑھیں۔ گہرے تعلقات استوار کرنے اور مضبوط بنیاد رکھنے کے لیے وقت نکالیں۔ آج کا دن آپ کی محبت کی زندگی میں مثبت تبدیلیاں لے کے آئے گا۔ اسکارپیو، برج عقرب۔ آج آپ کسی سرپرست جیسی شخصیت سے مل کر تر و تازہ اور خوشی محسوس کریں گے۔ اپنے مستقبل کے منصوبوں کو عملی جامہ پہنانے کے لیے وقت اچھا ہے۔ زیر التوا جائیداد کی خرید و فروخت مکمل ہو سکتی ہے۔ طلبہ پروجیکٹس میں نمایاں کامیابیاں حاصل کریں گے۔ اپنے زیادہ تر کاموں کو دن کے پہلے حصے میں مکمل کرنے کی کوشش کریں کیونکہ سیاروں کی پوزیشنز دوپہر کے بعد کچھ رکاوٹیں پیدا کر سکتی ہیں۔ کوئی خطرہ مول لینے سے گریز کریں اور اپنے موجودہ معمولات پر توجہ دیں۔ دوسروں کے ساتھ غیر ضروری تنازعات بدنامی کا باعث بن سکتے ہیں۔ اپنے کاروباری شراکت داروں کے ساتھ معاملہ کرتے وقت آپ کو نرم رویہ برقرار رکھنے کی ضرورت ہے۔ اس دوران اپنے کام کے معیار کو بہتر بنانے کی کوشش کریں۔ اگر آپ شراکت داری میں داخل ہونے کا ارادہ رکھتے ہیں تو فوراً فیصلہ کریں۔ ملازم افراد کو اضافی کام کے بوجھ کی وجہ سے اوور ٹائم کام کرنا پڑ سکتا ہے۔ میاں بیوی کی کوششوں سے گھر میں منظم اور نظم و ضبط کا ماحول پیدا ہوگا۔ شادی کے اہل افراد کو ایک اچھا میچ مل سکتا ہے۔ کام کا زیادہ بوجھ آپ کی صحت کو متاثر کرے گا۔ اس دوران آپ کو جسمانی اور ذہنی آرام کی ضرورت ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ زعفران جبکہ لکی نمبر 7 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ اسکارپینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔
آج کے لیے آپ کی محبت کا ذائچہ اس بات کی نشاندہی کرتا ہے کہ تعلقات گہرائی اور شدت کا تجربہ کریں گے۔ اگر آپ کسی رشتے میں ہیں تو کھلی بات چیت کی مشق کریں۔ یہ دن آپ اور آپ کے ساتھی کے درمیان اعتماد اور جذباتی قربت کو مضبوط بنانے کے لیے بہترین ہے۔ اختلافات کو حل کرتے وقت اقتدار کی کشمکش سے گریز کریں۔ سیجیٹیریس، برج قوس۔ آج دن کے پہلے حصے میں کچھ مسائل پیدا ہوں گے لیکن وہ جلد ہی حل ہو جائیں گے۔ مذہبی اور روحانی مشاغل میں کچھ وقت گزارنے سے آپ کو ذہنی سکون ملے گا۔ ایک طویل عرصے سے زیر التوا کام کسی خیر خواہ کی مدد سے مکمل ہونے کا امکان ہے۔ آج آپ راحت محسوس کریں گے۔ آپ کے کام کے زیادہ بوجھ تناؤ کا سبب بن سکتا ہے۔ آپ کو اپنے ذاتی کام میں بھی کچھ رکاوٹوں کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ آج آپ کے کچھ رازوں سے پردہ اٹھنے کا امکان ہے جس سے موقع ضائع ہو سکتا ہے۔ احتیاط اور رازداری دونوں ضروری ہیں۔ اپنے کاروبار میں سخت محنت کریں کیونکہ ابھی آپ کی محنت آپ کے مستقبل کو بہتر بنائے گی۔ شراکت داری کے کاروبار میں کام کی تقسیم پر تنازعات پیدا ہو سکتے ہیں۔ کسی سرکاری منصوبے کو مکمل کرنے کے لیے آج آپ کو اوور ٹائم کام کرنا پڑ سکتا ہے۔ صبر کریں اور اپنے کام کو منظم رکھیں۔ گھر میں خوشگوار ماحول غالب رہے گا۔ کسی پرانے دوست سے حیرت انگیز ملاقات دلچسپ ہوگی۔ آج آپ کچھ پرانی یادوں پر بھی بات کریں گے۔ جوڑوں کا درد اور گیس سے متعلق مسائل برقرار رہیں گے۔ ایک منظم خوراک اور روزمرہ کے معمولات کو برقرار رکھیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ بادامی جبکہ لکی نمبر 5 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ سیجیٹیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کی محبت کی زندگی نئی مہم جوئی اور جوش و خروش سے بھری ہوگی، اور اگر آپ رشتے میں ہیں تو آپ اپنے ساتھی کے ساتھ مشترکہ سرگرمیوں میں حصہ لینے میں بہت اچھا محسوس کریں گے۔ یہ ان لمحات سے لطف اندوز ہونے کا دن ہے جو آپ کو اور آپ کے پیاروں کو قریب لاتے ہیں۔ آزادی اور مہم جوئی کا جذبہ آپ کے اندر غالب رہے گا، اس لیے کچھ نیا کرنے کی کوشش کرنے میں ہچکچاہٹ محسوس نہ کریں۔ کیپریکارن، برج جدی۔ آج آپ اپنی روزمرہ کی سرگرمیوں میں نظم و ضبط برقرار رکھنا آپ کو بہت سے مسائل کو بچائے گا۔ آپ کے مالی حالات بھی بہتر ہوں گے۔ خاندان کا کوئی اہم فیصلہ فائدہ مند ثابت ہوگا۔ کسی رشتہ دار کی آمد سے خاندان میں خوشگوار ماحول پیدا ہوگا۔ آج آپ اطمینان محسوس کریں گے۔ جلد بازی میں فیصلے کرنا مناسب نہیں۔ اپنے دل کی بجائے اپنے دماغ کا استعمال کریں۔ اگر گھر میں کوئی بحث چھڑ جائے تو غصہ کرنے کی بجائے پرسکون رہیں اور حل تلاش کریں۔ طلباء کو کسی مضمون کے ساتھ مسائل ہو سکتے ہیں۔ اپنے استاد سے رہنمائی حاصل کرنے میں ہچکچاہٹ نہ کریں۔ کاروباری سرگرمیوں میں بہتری آئے گی۔ کسی کام میں رکاوٹیں آئیں تو سیاسی رابطوں کی مدد لینا مناسب رہے گا۔ آج آپ کو ساتھیوں اور ملازمین کا تعاون بھی حاصل ہوگا۔ سوشل میڈیا اور عوامی رابطہ برقرار رکھیں۔ یہ رابطے مستقبل میں فائدہ مند ثابت ہوں گے۔ گھر میں مہمانوں کی آمد سے خوشگوار ماحول پیدا ہوگا۔ آج آپ شام کو فیملی ممبرز کے ساتھ شاپنگ پر بھی جا سکتے ہیں۔ اپنی صحت کو نظر انداز کرنا مناسب نہیں۔ خواتین کو ہارمونل مسائل کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ نیلا جبکہ لکی نمبر 8 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کیپریکونینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کی محبت کی زندگی نئی گہرائیوں تک پہنچ سکتی ہے۔ یاد رکھیں آپ کی ایمانداری اور وضاحت آپ کے تعلقات کو مضبوط کرے گی۔ اپنے جذبات کا کھل کر اظہار کریں اور دیکھیں کہ یہ آپ کی زندگی میں کس طرح مثبت تبدیلیاں لاتا ہے۔ آپ اپنے اندر ایک نئی توانائی محسوس کریں گے جو آپ کو صحیح سمت میں آگے بڑھنے کی تحریک دے گی۔ ایکویریس، برج دل۔ آج رشتہ داروں یا پڑوسیوں کے ساتھ ایک سنجیدہ موضوع پر بات ہوگی۔ آپ کی پوزیشن کی تعریف کی جائے گی۔ آج آپ نئی معلومات سیکھنے میں بھی وقت گزاریں گے۔ آپ کو اپنے بچوں کی طرف سے کوئی اچھی خبر مل سکتی ہے۔ اعتماد اور سماجی سرگرمیاں برقرار رہیں گی۔ نوجوانوں اور طلباء کو زیادہ پختگی پیدا کرنا چاہیے اور حالات پر سنجیدگی سے غور کرنا چاہیے۔ لاپرواہی اور خوشامد بہت سے جاری منصوبوں میں رکاوٹیں بن سکتی ہیں۔ آج آپ کو ایک مخصوص شے خریدنے کے منصوبے ملتوی کرنا پڑ سکتے ہیں۔ تاہم ملک
کو برقرار رکھیں۔ کاروبار سے متعلق سرکاری کام وقت پر مکمل ہوں گے۔ اپنے کاروباری حریفوں کی سرگرمیوں کو نظر انداز نہ کریں کیونکہ وہ آپ کے طریقہ کار کی نقل کر سکتے ہیں۔ آپ کو زیر التوا یا ادھار رقم بھی واپس مل سکتی ہے۔ کام پر چوکس رہیں۔ اپنے مصروف شیڈول میں سے کچھ وقت اپنے خاندان اور بچوں کے لیے ضرور نکالیں۔ محبت کے رشتے گہرے ہوں گے۔ آج آپ کی صحت ٹھیک رہے گی۔ ضرورت سے زیادہ کام کا بوجھ بعض اوقات تھکاوٹ اور تناؤ کا سبب بن سکتا ہے۔ منفی خیالات کو دور رکھیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ گلابی جبکہ لکی نمبر 9 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ایکویرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اگر آپ سنگل ہیں تو آج کا دن اس بات کی علامت ہے کہ آپ کسی منفرد یا غیر معمولی کی طرف متوجہ ہوں گے۔ نیا رشتہ شروع کرنے کے لیے یہ دن اچھا ہے۔ اپنے دل کی بات سنیں اور نئے مواقع کے لیے کھلے رہیں۔ یہ محبت اور خوشی کے لیے موزوں وقت ہے۔ پائسیز، برج حوت۔ آج کا دن چیلنجنگ ہوگا لیکن عزم کے ساتھ ان کا سامنا کرنا آپ کو حل تلاش کرنے میں مدد دے گا۔ دوسروں سے متاثر نہ ہوں اور اپنے خیالات کو ترجیح دیں۔ آپ کو کامیابی ضرور ملے گی۔ آج آپ اپنے خاندان کے ساتھ کسی مذہبی سرگرمی میں خوشگوار وقت گزاریں گے۔ اگر آپ کے ذہن میں منفی خیالات پیدا ہوں تو ان پر قابو پانے کی کوشش کریں۔ اپنے مقاصد کے حصول پر توجہ مرکوز رکھیں۔ روحانی سرگرمیوں یا مراقبہ میں کچھ وقت گزارنے سے کافی سکون مل سکتا ہے۔ اپنے دماغ کو پرسکون رکھیں۔ ایک دیرینہ کاروباری مسئلے کو حل کرنے کے بعد آپ سکون کی سانس لیں گے اور کام اپنی معمول کی رفتار سے دوبارہ شروع ہو جائے گا۔ جو لوگ مارکیٹنگ میں ملوث ہیں وہ ایک اچھا سودا کر سکتے ہیں۔ آج آپ کو کام پر خصوصی فرائض سونپے جا سکتے ہیں جو آپ کو تھکا دیں گے۔ میاں بیوی کسی بات پر ناراض ہو سکتے ہیں لیکن جلد ہی اس کا حل بھی مل جائے گا۔ نوجوان دوستوں کی دوستیاں مزید گہری ہوں گی۔ کام کی وجہ سے تھکاوٹ اور کمزوری غالب رہے گی۔ تناؤ سے بچیں اور کاموں کو آسانی سے مکمل کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ آسمانی نیلا جبکہ لکی نمبر 3 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ پائسینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کی محبت کی زندگی نئی بلندیوں کو چھو سکتی ہے۔ جذباتی اطمینان آپ کے لیے اشارہ کیا گیا ہے۔ اگر آپ رشتے میں ہیں تو اپنے ساتھی کے ساتھ گہرائی سے جڑنے کی کوشش کریں۔ یہ وقت ہے اپنے جذبات کا کھل کر اظہار کرنے کا۔ یہ آپ کی سمجھ کو مزید مضبوط کرے گا۔